बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन सामीन, अस्सलामु अलैकुम। आप सब साहिबान की दुआओं का शुक्रिया। अल्लाह ताला आपकी दुआएं मेरे हक़ में कबूल फरमाए। मैं अल्लाह ताला से खुद भी दुआ मांगता हूँ और आपकी खुशहाली और आपकी सेहत, आपके ईमान और आपकी सलामती के लिए भी दुआ गो। मुझे सबसे ज़्यादा खुशी उस वक्त होती है जब कोई दोस्त ये कहता है कि मैंने आपका नुस्खा बनाया और जैसा आपने कहा वैसा ही बना। एक बहन है, उन्होंने मुझे लिखा कि मैंने आपके बताए हुए तरीके सम्मिल फार को बनाया तो सम्मिल फार फूल गया, और मुबारकबाद दी। मैं भी उनको मुबारकबाद देता हूँ कि उन्होंने एतबार किया और नुस्खा बना लिया। मैं हमेशा कहता हूँ, आप मेरा नुस्खा बिला तरद्दुद बना सकते हैं। आप कोशिश करके देख लीजिए, मेरे नुस्खे किताबी नुस्खे नहीं होंगे। अगर किसी किताब में इससे कोई मिलता जुलता लिखा हुआ हो तो अलग बात है, ऐसा इत्तेफाक हो जाता है, लेकिन मेरे नुस्खे वो हैं जो मेरे तजर्बे के हैं और मैं उनका ज़ेर-ओ-बम सब कुछ जानता हूँ। इसके बाद वो मैं नुस्खा आपके सामने रख देता हूँ। आइए नुस्खे की तरफ चलते हैं। आज का नुस्खा है बूटी के साथ नीला को बेज़ंगार बनाना। मेरी बातें सिर्फ सुनने के लिए नहीं है, इन पर अमल भी कर लेंगे तो आप फायदे में रहेंगे इंशाअल्लाह ताला। आपने क्या करना है, आपने शीरे मदार इकट्ठा कर लेना है। शीरे मदार का मतलब है आग का दूध। वो आप जिस तरह इकट्ठा कर सकें, आप पाइया इकट्ठा कर लें, आप आध किलो इकट्ठा कर लें, आप 1 किलो इकट्ठा कर लें, वो जो आपकी हिम्मत है। पहले वो आपने इकट्ठा करके एक बोतल में डाल लेना है, यानी जो शीरे मदार आप इकट्ठा करेंगे उसे एक बोतल में डाल लेंगे, अपनी हिम्मत के मुताबिक जितना आप इकट्ठा कर सकते हैं। इसके बाद आपने वो बूटी तो देखी होगी जिसे कंडियारी कहते हैं, महोकड़ी भी कहते हैं, यानी वो बूटी जमीन पर मखरूश होती है, कांटों भरी होती है और उसको छोटे छोटे से तरबूज नुमा फल लगते हैं जो महोकड़ी कहलाते हैं। वो पहले वो सब्ज रंग के होते हैं और फिर बाद में जब पुख्ता हो जाते हैं तो वो जर्द रंग के हो जाते हैं, पीले रंग के हो जाते हैं। उसे कंडियारी कहते हैं। आपने कंडियारी बूटी के ताज़ा पौधे उखाड़कर उनको कूटना है और कूटकर उनका पानी निकाल लेना है। ठीक हुई बात। कंडियारी अगर बड़ा बूटा होगा तो आप ऐसा करेंगे कि उसके पत्ते और नरम टहनियाँ कैंची की मदद से काट लेंगे, उन्हें हावन दस्ते में कूट कर उन्हें निचोड़ कर वो पानी निकाल लेंगे और उस पानी को एक बोतल में डालकर रख देंगे। 1-2 दिन रखना इसलिए ज़रूरी है कि जो उसमें गाद वगैरह होगी, जो उसका फुजला वगैरह होगा, वो नीचे बैठ जाएगा और ऊपर जितना हुआ साफ पानी आ जाएगा। अब यहाँ आपने ज़रा एहतियात करनी है। आपने नीला सोथा लेना है, जिस कदर भी आप नीला सोथा लेना चाहें वो ले सकते हैं। अगर गर्मियों का मौसम हो तो आपने उस नीले को पीसना है, पीस कर इसी बूटी कंडियारी बूटी के पानी में जो आपने एक बोतल में रखा हुआ है उसे तर कर दें और उसे धूप में रख दें। जब वो पानी खुश्क हो जाएगा
تو اس کو اور پانی ڈالیں گے اور اس کو خشک کر لیں گے. اسی طرح سے 3-4 مرتبہ آپ نے کر لینا ہے. اس کے بعد اگر سردیوں کا موسم ہو تو آپ نے اس جو نیلا تھا جس کو کنڈیاری بوٹی کے پانی سے آپ نے تر کیا تھا اس کو آگ پر ہلکا سا تشویہ دے لیں گے. یعنی کوئی برتن یا کوئی توا وغیرہ آگ پر رکھیں گے, اس پر تھوڑی سی ریت بچھا دیں گے اور اس کے اوپر وہ پلیٹ رکھ دیں گے جس پر آپ نے نیلا کو پانی سے تر کیا ہوگا, کنڈیاری والے پانی سے تر کیا ہوگا, وہ رکھ دیں گے. تشویہ ہوگا, وہ خشک ہو جائے گا, پھر اسے تر کریں گے, پھر اسے تشویہ دے لیں گے. اس طرح سے 4-5 تشویہ آپ نے اسے دے لینے ہیں. جب وہ خشک ہو جائے تو اس کو ایک شیشی میں بند کر لینا ہے. اب آپ نے کیا کرنا ہے, جو وہ شیر مدار, وہ آگ کا دودھ جو آپ نے اکٹھا کیا ہوا تھا اس میں تقریباً 1 تولے کے برابر آپ نے وہ جو آپ نے نیلا تھوڑا بنایا تھا اس کو ڈال دیں گے اور اس کو ہلا دیں گے تاکہ اچھی طرح اس میں حل ہو جائے. یہاں ہے دیکھنے والی بات, اگر اس شیر مدار کا اس آگ کے دودھ کا رنگ نیلا ہو گیا تو آپ کا نیلا نہیں بنا. آپ نے اس کو دوبارہ کنڈیاری بوٹی کے پانی سے تر کرنا ہے اور تشویہ دینا ہے. اگر اس شیر مدار کا رنگ سرخ ہوگا تو آپ کا نیلا بن چکا. بس یہی بات آپ نے دیکھنی ہے. وہ نیلا جو آگ کا پانی ہوگا اس میں سے جو اس کا فضلہ ہوگا وہ نیچے بیٹھ جائے گا, 1-2 روز لگیں گے اور وہ پانی اس کے شیر مدار والا پانی جو ہے وہ اوپر آ جائے گا. اگر تو وہ نیلا ہے تو آپ کا نیلا نہیں بنا, وہ بیکار ہو گیا. لیکن اگر اس کا رنگ سرخ ہو گیا تو آپ کا نیلا تیار ہے اور آپ کا نیلا بے زنگار ہو چکا ہے. اب آپ نے اگر آپ کو طریقہ آتا ہے آگے کیسے استعمال کرنا ہے تو آپ اسے اپنی مرضی سے استعمال کر سکتے ہیں اور یہ بے زنگار ہوگا اور آپ کا مطلب پورا کرے گا. لیکن اگر آپ کو اس کے آگے عمل کا نہیں پتا تو آپ پھر مجھے لکھیں گے اور میں اس کا اگلے والا عمل جو ہے وہ بھی آپ کے سامنے رکھ دوں گا. لیکن تب مجھ سے کہیں گے جب آپ نیلا بنا چکیں گے اور جو بے زنگار ہوگا. یعنی آپ محنت کریں گے, شیر مدار کو اکٹھا کریں گے, اس کے بعد کنڈیاری بوٹی کا پانی اکٹھا کریں گے اور اس میں نیلا بنائیں گے. نیلا بنا کر وہ شیر مدار میں ڈالیں گے اور اس کا رنگ سرخ ہو گیا. جب اس کا رنگ سرخ ہو جائے گا تو پھر آپ مجھے لکھیں گے. جب تک اس کا رنگ نیلا ہوتا رہے گا آپ مجھے نہیں لکھیں گے اور انشاءاللہ تعالی وہ بنتا ہے اور بنے گا. اگر وہ نیلا جو آپ نے شیر مدار میں ڈالا ہے اس نے شیر مدار کا رنگ نیلا کر دیا ہے تو نہیں بنا. جب تک کہ وہ اس کے رنگ کو سرخ نہ کر دے, اس کا جو شیر مدار کا جو پانی ہوگا وہ سرخ رنگ کا ہو جائے گا تو آپ کا نیلا بن جائے گا, آپ اپنی منزل کو پہنچ جائیں گے. آپ جانتے ہیں جس کا نیلا بے زنگار ہو گیا وہ کامیاب ہو گیا. یہ جو آپ نے سن رکھا ہوگا نا, یہی بات ہے. اگر آپ میں سے کوئی شخص بنائے اور مجھے کہے کہ میں نے نیلا وہ لال رنگ کا اس کا پانی بنا لیا ہے تو پھر اس کے آگے میں اس کا عمل بھی آپ کے سامنے رکھ دوں گا. میں کنجوسی نہیں کرتا, بات کو چھپاتا نہیں ہوں. جو بھی بات کرتا ہوں وہ کھلم کھلا آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں اور اس بات کا ذمہ دار ہوتا ہوں کہ میں جیسے کہوں گا ویسے ہی بنے گی. کیونکہ سانچ کو آنچ نہیں ہے, سچ ہمیشہ سچ ہی ہوتا ہے, دھوکہ جھوٹ میں ہوتا ہے. جیسا ہے کہ میں ہر ویڈیو کے آخر میں کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں سچ بولنے, سچ سننے, سچ پر قائم رہنے کی توفیق دے, تو انشاءاللہ اس پر عمل بھی کرتا ہوں. امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی. اللہ تعالیٰ ہم سب پر اپنی رحمتوں کی بارش کرے اور ہمیں سچ بولنے, سچ سننے اور سچ پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. اللہ حافظ.